अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो बच्चों, हमारा उर्दू कोर्स क़ज़ा का लेक्चर है। आइए अपना लेक्चर शुरू करते हैं। आप सब भी अपनी उर्दू कोर्स क़ज़ा की बुक खोल लें। तो बच्चों, आज का हमारा पहला सबक है हमदे बारी ताला। हमद किस नज़म को कहा जाता है? ऐसी नज़म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए, ऐसी नज़म को हमद कहा जाता है। ठीक है बच्चों, तो आइए हम अपनी हमद पढ़ना शुरू करते हैं। एक है अल्लाह, एक है मौला, उसी ने हम सबको है बनाया। एक इस शेर में शायर कह रहे हैं कि हमारा अल्लाह एक है, हमारा मालिक एक है। मौला कहते हैं किसको? मालिक को। हमारा मालिक एक है, उसी ने हम सबको बनाया है। बेशक वो सबसे आला है, जितना सोचो उससे बड़ा है। बेशक जो है वो सबसे आला है, और सबसे आला यानी कि सबसे बेहतरीन है, सबसे अच्छा, सबसे बेहतरीन है। जितना सोचो उससे बड़ा है। जितना आप सोचें ना कि हमसे बड़ा कोई है, हमारे घर में हमारे बहन भाई हैं हमसे बड़े, और उससे बड़े, तो हमारे घर में सबसे बड़े हम कहते हैं हमारे वालिदैन हैं, लेकिन हमारे वालिदैन से भी बड़ा अल्लाह ताला है। ठीक है बच्चों, तो आगे है वही तो है हम सबका राज़िक, वही तो है हम सबका मालिक। वही तो है हम सबका राज़िक। राज़िक किसको कहते हैं? रिज़्क देने वाला, रोज़ी देने वाला। अल्लाह ताला ही तो है जो हमें रिज़्क दे रहा है, जो हमें रोज़ी दे रहा है, और वही हम सबका मालिक है, वही हम सबका आका है। ठीक है बच्चों, तो जैसे मैंने आपको ये रीडिंग करवाई, बाकी की रीडिंग आपने खुद से करनी है। और यहाँ पे देखें, यहाँ पे जिसको चाहे से लेके यहाँ तक, झुकना तक, सारी रीडिंग आपने खुद करनी है। ठीक है, अब आप लोग बुक की एक्सरसाइज पे आ जाएं और पेज नंबर 4 ओपन करें। तो बच्चों, आप लोगों ने सवाल पेज नंबर 4 खोल लिया होगा। इस पे सवाल नंबर 1 है, दिए गए अल्फाज के मायने समझें। अल्फाज हमें दिए गए हैं मौला। मौला का मतलब होता है मालिक, खालिक, दुनिया और जहान को बनाने वाला। हिकमत यानी कि दानाई और अक्ल। ठीक है बच्चों, राज़िक कहते हैं रोज़ी देने वाला। ज़िल्लत होता है रुसवाई या फिर बदनामी। झुकना कहते हैं सजदा करना। ठीक है, उसके बाद सवाल नंबर 2 है, दिए गए सवालात के जवाबात दें, हमें किसकी इबादत करनी चाहिए। तो बेटा, ये जो सवालात हैं ये हम अपनी वर्क बुक के ऊपर करेंगे। जब हम अपनी वर्क बुक पे करेंगे तो मैं साथ साथ इसको आपको एक्सप्लेन भी करूँगी। ठीक है बच्चे, उसके बाद सवाल नंबर 3 है, मुनासिब अल्फाज की मदद से मिसरे मुकम्मल करें। हमारे पास पहला है, एक है अल्लाह, एक है डैश, एक है मौला, जितना सोचो उससे डैश है, उससे बड़ा है। डैश की दौलत वो देता है, इल्म की दौलत वो देता है हमको। डैश वो देता है हमको, हिकमत वो देता है। सिर्फ उसी की ही डैश करना, सिर्फ उसी की ही इबादत करना। तो बच्चों, पेज नंबर 5 ओपन करेंगे। तो बच्चों, पेज नंबर 5 पे हमारे पास सवाल नंबर 4 है, जुमले बनाएं। तो जुमले हम अपनी वर्कबुक पे बनाएंगे। उसके बाद है हरूफ और लफ्ज़ों का खेल। हरूफ और लफ्ज़ों के खेल में हमने क्या करना है, हमें तोड़कर अल्फाज दिए गए हैं जिनको हमने जोड़ के लिखना है और उन पर एराब लगाने हैं। एराब कहते हैं ज़बर ज़ेर या पेश को। आइन डैश ते, आइन जे ते इज्जत। सीन डैश दाल हेदा, सीन जीम दाल हेदा सजदा। जीम हे डैश नून अलिफना, जीम हे काफ नून अलिफना झुकना। तो बेटा, अब आप लोगों ने इसके ऊपर जो है वो एराब लगाने हैं। उसके बाद है, आपको एक इबारत दी गई है जिसको आपने पढ़ना है, और इसके सवाल आगे पेज नंबर 6 पे आपको दिए गए हैं, जिसको आपने पेज नंबर 6 पे देखते हुए इन सवालात के जवाबात देने हैं। ये यहाँ पे आपको नज़र आ रहे होंगे। अल्लाह ताला के कहने से सब हो गया। अल्लाह ताला के क्या कहने से सब हो गया? क्या अल्लाह ताला से छुप कर कोई काम किया जा सकता है? फरिश्तों से भी ज़्यादा बुलंद रुतबा किसका है? तो ये 1 2 3, ये जो 3 क्वेश्चंस हैं इनका आपने आंसर अपनी बुक के ऊपर लिखना है। ठीक है बेटा, अब आप लोग अपनी वर्क बुक ओपन करें और हम अपनी एक्सरसाइज की तरफ आते। जी बेटा, आपने अपनी उर्दू कोसे कज़ा की वर्क बुक ओपन कर ली होगी। तो हम अपनी उर्दू कोसे कज़ा की वर्क बुक ओपन करते हैं और अपना काम करते हैं। आपकी बुक का पहला सवाल है, इमला के अल्फाज लिखें। तो आपने इमला के अल्फाज में लिखना है मौला, झुकना, इज्जत, जिल्लत, हालिक और सजदा। सवाल नंबर 2 है, हालिक के मायने क्या हैं?
خالق کے معنی زمین بنانے والا، آسمان بنانے والا، دنیا و جہان کو بنانے والا، درختوں اور پودوں کو بنانے والا۔ تو اس کا صحیح جواب ہے دنیا و جہان کو بنانے والا۔ حکمت کے معنی کیا ہیں؟ قائم کرنا، جاننا، دانائی، عقل یا پھر اناج۔ حکمت کے معنی ہیں دانائی یا پھر عقل۔ رازق کے معنی ہیں معاف کرنے والا، روزی دینے والا، علم دینے والا یا پھر مہربان۔ تو رازق کے معنی ہیں روزی دینے والا۔ ذلت کا مترادف ہے عزت، جھکاؤ، رسوائی، بدنامی یا پھر نیت۔ ذلت کا مترادف کیا ہے؟ رسوائی یا پھر بدنامی۔ ٹھیک ہے بچوں، جملے بنائیں۔ جملے بنانے ہیں الفاظ، اور الفاظ ہمیں دیے گئے ہیں رازق، ہم سب کا رازق اللہ تعالیٰ ہے۔ عزت، ہمیں سب کی عزت کرنی چاہیے۔ تو بچوں اب اپنی ورک بک کا پیج نمبر 2 اوپن کریں۔ ورک بک پیج نمبر 2 پہ ہے علم کا ہم نے جملہ بنانا ہے۔ علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ عبادت، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ سوال نمبر 4 ہے دیے گئے سوالات کے جوابات دیں۔ ہمیں کس کی عبادت کرنی چاہیے؟ تو بچوں یہ تو آپ سب کو بھی پتا ہے اور مجھے بھی پتا ہے کہ ہمیں کس کی عبادت کرنی چاہیے؟ ہمیں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے۔ لفظ رازق کا مفہوم لکھیں۔ روزی دینے والا، مفہوم کیا ہے؟ روزی دینے والا۔ ہم سب کو رزق دینے والی ذات صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ سوال نمبر 3 ہے ہم کو حکمت وہ دیتا ہے سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ ہم کو وہ حکمت وہ دیتا ہے سے شاعر کی مراد ہے کہ جب ہم علم حاصل کرتے ہیں تو اس علم کی بدولت ہمیں عقل اور دانائی حاصل ہوتی ہے۔ علم، عقل اور دانائی دینے والی ذات صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، اپنا ورک بک پیج نمبر 3 اوپن کریں گے اور اپنا ریسٹ ریٹن مٹیریل کریں گے۔ تو بیٹا ہمارا پیج نمبر 3 ہے، سوچیں اور بتائیں اللہ تعالیٰ نے زمین میں انسان کے کھانے پینے کے لیے کیا کیا انتظامات کیے ہیں؟ تو بیٹا دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے کھانے پینے کے لیے کیا انتظامات کیے ہیں؟ پھل، اناج، سبزیاں اور چوپائے۔ چوپائے کہتے ہیں وہ جانور، ایسے جانور جن کی 4 ٹانگیں ہوتی ہیں ان کو چوپائے کہا جاتا ہے، جیسا کہ گائے، بکری، بکرا وغیرہ۔ ٹھیک ہے، تو ہم ان کا گوشت کھاتے ہیں۔ اس کے بعد ہے اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ بے شمار نعمتوں میں سے ایک نعمت درخت بھی ہیں۔ طلبہ دی گئی تصویر کو غور سے دیکھیں اور درختوں کے چند فوائد لکھیں۔ تو بیٹا درختوں کے کیا فوائد ہیں؟ آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں درخت نظر آ رہے ہیں۔ کیمل جو ہے وہ یہاں پہ دیکھیں گے آپ کے کیمل جو ہے وہ گھاس کھا رہا ہے، درختوں سے پتے توڑ کے کھا رہا ہے۔ اس کے بعد یہ درخت جیسے ہوائیں چل رہی ہیں، یہ سایہ دار درخت ہے، یہ ہمیں سایہ دیتے ہیں، جانوروں کو چارہ مل رہا ہے۔ یہاں پہ دیکھیں گے آپ اس پکچر میں ہمیں درختوں سے جو ہے وہ لکڑیاں حاصل ہو رہی ہیں، ہم درختوں سے لکڑیاں حاصل کر رہے ہیں، یہاں درختوں سے ہمیں آکسیجن مل رہی ہے۔ تو بچوں اس کو دیکھتے ہوئے ہم یہ کریں گے، درخت سے ہمیں آکسیجن ملتی ہے، درخت سے ہمیں سایہ ملتا ہے، درختوں سے ہمیں پھل حاصل ہوتے ہیں اور جانوروں کو چارہ ملتا ہے، درختوں سے ہمیں لکڑی حاصل ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، ورک بک پیج نمبر 4۔ تو بچوں پیج نمبر 4 پہ ہمارے پاس جو ایکٹیویٹی ہمیں دی گئی ہے اس میں کہا گیا ہے کہ تصویر کو دیکھ کے بتائیں کہ لوگ کس طرح اپنے ارد گرد کے ماحول کو گندا کر رہے ہیں، یہ بھی بتائیں کہ اس کی جگہ اگر آپ ہوتے تو کیا کرتے۔ تو بیٹا جیسے کہ آپ کو تصویر میں یہاں پہ نظر آ رہا ہے کہ یہاں پہ لوگ جو ہے وہ دیکھیں جھیل کے آس پاس انہوں نے کچرا پھینکا ہوا ہے، یہ دیکھیں یہاں پہ ہمیں کچرا نظر آ رہا ہے، لفافے کھانے پینے کے اور خالی بوتلیں، جیسے کہ بچہ پانی پی رہا ہے تو یہ پانی پینے کے بعد اپنی خالی بوتل یہیں پہ زمین پہ پھینک دے گا۔ ٹھیک ہے، تو ہمیں جو ہے وہ جھیل کا پانی بھی دیکھیں گندا ہو رہا ہے اور یہ سارا کچھ ہے۔ تو جیسا کہ تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ لوگ جھیل کے آس پاس کچرا پھینک رہے ہیں، کھانے پینے کی خالی لفافے، پانی کی بوتلیں استعمال کے بعد کوڑے دان میں پھینکنے کی بجائے وہیں پھینک رہے ہیں، جس کی وجہ سے نہ صرف جھیل کا پانی بلکہ اطراف کی جگہ بھی گندی ہو رہی ہیں۔ دیکھیں بیٹا یہاں پہ دیکھیں، ہمیں یہاں پہ نظر آ رہا ہے یہ اطراف کی جگہ دیکھیں گندی ہو رہی ہے، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں جو ہے وہ پانی جو ہے گندا نہیں کرنا چاہیے، جہاں بھی کہیں ہم جاتے ہیں ہمیں ڈسٹ بن کا استعمال کرنا چاہیے اور جو کوڑا ہوتا ہے اس کو ڈسٹ بن میں ڈالنا چاہیے، نہ کہ ہم جہاں پہ گھومنے پھرنے کے لیے جاتے ہیں وہاں پہ ہمیں اس کو پھینک دینا چاہیے، کیونکہ جب وہ وہاں پہ گندا ہو جائے گا تو کیا ہوگا، اس سے بہت سی بیماریاں پھیلیں گی۔ ٹھیک ہے بچوں، تو یہ امید ہے جو ہم نے ریٹن کام کیا ہے آپ اس کو اپنی ورک بک پہ کمپلیٹ کریں گے۔ انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ لیکچر میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔